کیونکہ جب لین دین کرو گے تو دل نہ بنا نہ ہوگا پھر قربت پیدا ہو جاتی ہے. اور خاص طور پہ ڈیزائن جو ہے وہ ایک دفعہ ایک بڑا پڑھے لکھے آتے تھے, میں نام تو نہیں دیتا اس کا, اب بھی لوگ کسی بڑے عہدے پہ ہیں, لیکن اب کی سر یہ کیا بات ہے, یہودیوں سے تو کاروبار جائز ہے اور عیسائیوں سے نہیں. میں نے کہا یہی تو فرق ہے کہ تمہیں سمجھ نہیں آتا, عہدہ تو مل گیا ہے نا, لیکن عقل تو اللہ دیتا ہے. میں کہا ہمارے سرائکی میں بلوچ مثال دیتے ہیں کہ کالا پھول بوٹی کا چڑھدانی کرسی کے پر عقل نہیں کوڑی تھا, تو بڑا سمجھا ترجمہ کر کے سمجھا وہ تو کیا تھا. میں نے کہا بات سنو, فرق یہ ہے یہودی خود کو یہودی کہتا ہے, کوئی حرج نہیں, نصرانی اپنے آپ کو نصرانی کہتا ہے, تو ان سے کاروبار ہو سکتا, مرزائی اپنے آپ کو مسلمان بن کے پیش کرتا ہے, اس لیے ان کے ساتھ نہیں بس. وہ بھی کہیں کہ ہم کافر ہیں, نہ کرو اس کو پھر بات سمجھ آ گیا. لیکن وہاں بات یہ ہے, انہوں نے کہا میں حیران ہوتا ہوں کہ بوری بننے بات تک آ جاتے ہیں, قربانیاں دیتے ہیں, جانے کے وجہ کی وجہ کیا وجہ یہ ہے اللہ کے بندے, ایک کافر ہے جو کہتا ہے میں کافر ہوں, لیکن ایک ایسا کافر ہے جو کہتے ہیں ان کافر نہیں میں مسلمان ہوں. روضہ رسول اللہ پر اپنے ملک وطن میں جا کے مدینے میں ہوٹل میں غسل کریں, اچھے کپڑے پہنے, خوشبو لگائیں اور ادب سے آ کے داخل ہوں اور پڑھیں بسم اللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ, اللہم اغفر لی ذنوبی وافتح لی ابواب رحمت ووسع لی ابواب رزقک. پھر ادب سے چلتے ہوئے جائیں اور کوشش کریں ریاض الجنہ میں بندہ جہاں موقع ملے دو رکعت نماز تحیت المسجد پڑھے, پھر درود پڑھتے ہوئے آہستہ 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 ادب سے چلے اور ادب سے کھڑے ہوں اور پھر حضور پاک کے خواجہ شریف میں صلاۃ و سلام پڑھیں, السلام علیک ایہا النبی و رحمۃ اللہ وبرکاتہ, الصلاۃ والسلام علیک یا خیر خلق اللہ, الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ, الصلاۃ والسلام علیک یا ابی القاسم, الصلاۃ والسلام علیک یا امام الانبیاء والمرسلین, الصلاۃ والسلام علیک یا خاتم الانبیاء, جو آپ کو آتا ہو پڑھے. پھر سیدنا ابوبکر سیدنا عمر, اس کے بعد کعبے کی طرف رخ کر کے دعا اللہ سے مانگی, وہ بھی اولاد ندیدہ نہیں ہے, وہ بھی اللہ سے مانگا کرے. اور اللہ کی قرآن میں ہر نعمت ہے, شرط یہ ہے کہ تم پڑھو, رب العالمین فضلا وانت خیر الوارثین. جب زکریا علیہ السلام نے یہ دعا مانگی تھی تو اللہ نے لڑکا دیا, یا زکریا انا بشیرک بغلام, ایک لڑکی نے لکھا ہے کہ میرے پیٹ میں رسولی ہے. آج کل تو میری بیٹی علاج ہو جاتے ہیں, آپریشن بھی ہو جاتے ہیں اور وہ نکال دیتے ہیں رسولیاں پیدا, اللہ آپ کو شفا کاملہ عطا فرمائے. بہرحال علاج اس کا یہ ہے, نہیں سر بدون اللہ کا شفا, سورۃ النجم کی آخری آیت ہے, اس کو ایک ہزار ایک دفعہ اول آخر درود شریف پڑھ کے ایک بڑے پانی کے ڈول پہ دم کر, وہی پانی گیارہ دن پیتی رہے اور پیٹ پر بھی ڈالیں. یہ بیٹی نے بھی نہیں لکھا ہے کہ میرے سینے میں رسولی ہے, اللہ شفا عطا فرمائے, آپ بھی یہی پڑھیں جو میں نے بتایا. کہتے ہیں جی کہ آپ کے یوٹیوب پر جو ریکارڈنگ آ رہی ہے بالکل صاف نہیں ہے, ہمیں سمجھ بھی نہیں آتی, ہم کتنی کام چھوڑ کے اسی انتظار میں ہوتے ہیں, جب ہمیں سمجھ نہیں آتی تو ہم کہتے ہیں. بہرحال کوشش تو کر رہے ہیں ساتھی, اللہ کرے گا ٹھیک ہو جائے گا. میری والدہ کی طبیعت خراب ہے, ڈاکٹر نے نازمیدی کا جواب دیا ہے, والدہ کا آپریشن بھی کروایا ہے کہ برین کا کینسر, اللہ شفا عطا فرمائے. یہ ایسی ملی بیماریاں ہیں حقیقت میں کہ ان کا علاج اگر ابتدائی اسٹیج پہ ہو جائے پھر تو مجھے امید ہوتی ہے کامیابی,
اور یہ کینسر انسان کا ایسا خبیث دشمن ہے پتہ ہی اس وقت لگتا ہے جب یہ پھیل چکا ہو. لیکن اللہ کے قرآن کے آگے تو کینسر وینسر کچھ بھی نہیں ہے نا. میرے اپنے دوست تھے وہ خود بھی عالم تھے, ان کی بیگم کو یوٹرس میں یعنی رحم میں رسولی کی پڑی. انہوں نے بڑی بڑی دلی ڈاکٹر کو دکھایا, میں سب نے کہا کہ بی بی اس کا آپریشن ہے, آپریشن کے بغیر کوئی علاج نہیں, اور آپریشن میں بھی ہم اس کا نمونہ لے کے پھر اس کو چیک کریں گے کہ کیا اس میں کینسر تو نہیں ہے. میں نے ان کو یہی بتایا کہ بی آر, بلکہ میں نے نہیں بتایا, میرے ماموں صاحب تھے مولانا شمس الدین صاحب رحمت اللہ, بہت بڑے عالم تھے, اللہ کے قبر پہ انہوں نے ہمتے فرمایا, انہوں نے بتایا آپ کو کہ یہ آیت جو ہے ایک ہزار ایک دفعہ پڑھو, پانی پر بھی دم کرو, تیل پر بھی دم کرو, اور جو دوائیں لگاتی ہیں ان میں بھی دم کرو, اور 11 دن کرنے کے بعد پھر جا کے چیک کرو. انہوں نے 11 دن عمل کیا, وہ جب دوبارہ وہاں گئی انہوں نے سی ٹی اسکین کیا, اس کا انہوں نے کہا کہ تم تو وہ عورت ہی نہیں ہو, تمہیں دل رسولی سے تو ہے ہی نہیں. انہوں نے کہا تو ہے ہی نہیں, انہوں نے کہا میں ہی تو تھی, میرا پہلا نتیجہ. ہم نے کہا آپ نہیں مانتے کہ آپ کو یہ ہو رہا, یعنی یکدم اللہ نے صاف کیا. بس یقین ہو, اصل بات ہے یقین, یقین نہ ہو تو پھر کوئی فائدہ نہیں ہوتا. ہمارے وہاں پنجابیوں میں اور ریاستی میں ایک فصل ہوتی ہے کہ پیر بڑا کہ یقین بڑا, اصل بات وہ یقین والی, پیر بڑا کچھ نہیں ہوتا. میں حمام میں گیا وضو کرنے کے لیے, اوپر والا احرام کھول کے رکھ دیا, کوئی حد نہیں اللہ کے بندے کیا ہوگا. میرا بھائی جو حضور نے خود بتلایا ہے ضرور تو کیوں نہیں پڑھتے, یعنی مولویوں کے لکھے ہوئے پڑھتے ہو, میڈ ان انڈیا پڑھتے ہو, لیکن جو حضور نے خود پڑھا ہے وہ نہیں پڑھتے. مولم نے کسی سے بلیڈ سے بال کٹوانے شروع کیے, سر کا چوتھا حصہ کاٹا تھا کہ خود مولم نے بلیڈ اپنے تھوڑے سے بال کاٹ دیے, پھر اس کو یاد آ گیا بال اسے چوتھا حصہ کٹوایا تو ٹھیک ہو گیا. عید الاضحیٰ کے موقع پہ جب ہم قربانی کرتے ہیں تو کیا حضور کے نام پہ بھی کر سکتے ہیں؟ کر سکتے ہیں, قربانی اللہ کے نام پہ ہوگی, یعنی اس کا ثواب حضور کو دیا. جمعہ کے دن سورت کہف بالکل حدیث میں ہے کہ جو آدمی جمعہ کے دن سورت کہف پڑھے اس کے لیے اللہ نور رکھے گی قبر میں بھی اور حشر میں, اور ایک روایت میں ہے کہ اللہ ان کو دجال کے فتنے سے بھی بچا. ماں اور بیوی میں جھگڑا ہو اور پہلی غلطی ماں کی ہو تو بیٹے کیا کہے, بیٹا ماں کا ساتھ دے, کیونکہ بیوی تو اور مل سکتی ہے, ماں نہیں مل سکتی, چاہے ماں غلطی پر بھی ہو. نماز پڑھنے کو دل کرتا ہے لیکن دل نہیں, اگر گھر پر ہی پڑھ نہیں, مسجد کے بغیر نماز ہوتی ہی نہیں. میری ماں بیوی میں اکثر جھگڑا ہوتا ہے, ماں کا ساتھ دو. موبائل سے اگر ہم کعبے کی تصویر بنائیں جائز ہے, بارہ ربیع الاول کو جشن مناتے ہیں بھی جاتے ہیں, نو ذوالحجہ پاکستان میں اتر ہوتی ہے, آپ کے یہاں جب نو ہو تو پھر روزہ رکھیں گے. زکات کی رقم جو ہے خانہ کعبہ میں اور مسجد نبوی کے اندر جو مزدور کام کر رہے ہیں دے سکتے ہیں. نماز جنازہ میں ہم پہلی تکبیر کے بعد سبحانک اللہم وبحمدک پڑھتے ہیں, تو حقیقی مسئلہ یہی ہے کہ پہلی تکبیر کے بعد سبحانک اللہم, دوسری کے بعد درود شریف, تیسرے کے بعد دعا, اور اسی طرح یہ حدیث موطا امام محمد میں موجود. جو حضرات پڑھتے ہیں نا ان کے اعتراض نہ کیا, وہ کہتے ہیں کیونکہ ان کے نزدیک نماز میں فاتحہ ضروری ہے, وہ کہتے ہیں یہ بھی نماز ہے. امام بولی خبر مانے کی نماز تو ہے ہی نہیں, دعا ہے, کوئی نماز بھی ایسی ہوتی ہے جو رکوع بھی نہ ہو اور سجدہ بھی نہ ہو. اہل تشیع اور مرزائیوں کے ساتھ لین دین بالکل نہ کرو. آج فجر کی جماعت میں امام نے سجدے والی سنت تلاوت کی, ہم نے سجدے کی جگہ رکوع میں چلے گئے, جو لوگ رکوع میں چلے گئے ان کی بھی نماز ہو گئی, جو کھڑے رہے رکوع بھی نہیں کیا نماز نہیں ہوئی.
دوبارہ پڑھیں. آپ زمزم سے وضو کر سکتے ہیں کر سکتے ہیں. نمازیوں کے آگے کوشش کریں گے نہ گزریں. دوسرے عمرے کے لیے احرام توڑنا جب تک اللہ کے بدلے پاک ہے چاہے 100 عمرہ بھی کرو. اگر مدینہ منورہ کے لیے اسلام کسی نے کھایا پھر تو عرض کریں, اپنے بھی کہیں سب کے کہیں. شدت تلاوت نے کیا کوئی بات نہیں, رکوع میں چلے گئے نماز ہو گئی. کہتے ہیں کہ ایک بریلوی مولوی صاحب نے کہا کہ میں دیکھ کے آیا ہوں حضرت نوح علیہ السلام کا جو بیٹا تھا وہ پہاڑ پہ کھڑا ہے, تو مولوی صاحب وہاں کیوں نہیں رہ گئے, آپ واپس کیا کرنا ہے, وہ بھی بیڑے پہ بیٹھ کے دریا میں گر جاتے. اللہ کے بندے زمانے گزر گئے, اب دنیا گزر گئی, وہ پہاڑ ہی نہ رہے, وہ جگہ بھی نہ رہی. بس تبت الجودی پال میں بات مانے ٹھیک لکھا ہے نا کہ غلط بات. جو ہم مرنے والوں کے لیے قربانی یا عمرہ کر بالکل ان کو سلام ملتا ہے تمہیں بھی گرتا ہے, اللہ والے وایا ان کو بتلانا بھی ہے. دوسری شادی کے لیے پہلی بیوی کی اجازت ضروری ہے؟ بالکل ضروری نہیں ہے. اگر اجازت لینے پہ رہے گا ان شاء اللہ کبھی شادی نہیں کرے گی, کیونکہ میں تو ہمیشہ کہتا ہوں کہ کوئی آدمی مولوی مکی سے مسئلہ پوچھے اور پہلی بیوی سے اجازت لے تو اس کی شادی کبھی نہیں ہو. اللہ کے بندے کرتی پہلی بیوی کا کیا تعلق ہے؟ میں سکول کا سبق بھی یاد کر لیتا ہوں, جب ٹیچر کو سناؤں تو بھول جاتا ہوں. تو سرو کرے وہ کفلا کل سا ایک اللہ کی قرآن میں آیت ہے, اس کو اللہ نے ایک تسبیح پڑھا کرو. 14 سال سے میرے ساتھ بیوی جو ہے وہ ملتی ہی نہیں ہے, اس کو طلاق دے دوں جان چھٹی رہے گی, بڑی اجازت کی ضرورت نہیں ہو. جو 1400 سال سے میرے بستر میں نہ آئے وہ بیوی ہے. اللہ کے بندے ایسے بدنام کے لیے رکھی ہوئی, چھوڑو اس کی جان بھی چھوڑو, آپ بھی دوسری کر رہے ہو. تصوف کے جو سلسلے ہیں, تصوف کا معنی ہوتا ہے تزکیہ ہے نفس, کہ نفس کی اصلاح ہو جائے. باقی سلسلے جو ہے وہ علاج ہے, جیسے کوئی ہومیوپیتھک, کوئی ایلوپیتھک, کوئی ایلومیتھک, کوئی ایلوپیتھک طریقہ علاج, وہ بھی ایک طریقہ علاج ہے. نیک اولاد کے اللہ سب کو نیک اولاد عطا فرمائے. شادی کو 1 سال ہو گیا ہے, بیوی سے پیار بھی ہے مگر مجھے غصہ بہت آتا ہے, تو لاہور پڑا, لاہور پیارا پڑا جب غصہ آئے تو وہاں کھڑے ہی کرو, نکل جاؤ گا, یا کھڑے ہو تو بیٹھ جاؤ, یا پانی پی لو, یا ولو کر لو. رمی کے دوران 3 بار کاندھا کھلا تھا, رمی کے دوران کاندھا کھلنے کا کیا تعلق ہے؟ کاندھا تو تواب میں کھولا جاتا ہے, کنکیاں مارنے میں تو نہیں کھولا جاتا. اگر ان کے کوئی دوست آج کل مشکل میں مبتلا ہے, بہرحال جو بھی دین والے مشکلات میں ہیں اللہ ان کی مشکلات حل کرتا ہے. ایک آدمی عمر 40 سال ہو گئی, ابھی وہ اپنا عقیقہ کرنا چاہتا ہے, کر دے, کوئی بات نہیں, خیرات ہی ہے. اگر ایک آدمی ہے وہ حالت ہی جنابت پہ ہے اور سامنے مکئی وغیرہ ہے, کوئی اتیاں تو اللہ رہا ہے, وہ ریبے کر سکتے, کافر تو نہیں ہو گیا, جنابت بھی ہے, نہ تو مسلمان. میرا بھتیجا جو ہے انتقال ہو گیا, اللہ اس کے درجات بلند کرے اور اس کے پسماندگان کو صبر جمیل عطا فرمائے. بالکل آپ نے عمرہ کر لیا گیا والوں کے ساتھ, تمام کا دل کرتا ہے بغیر محرم کے آپ تمام کر سکتے. مسجد ایسے بھی عمرہ کر سکتے ہیں, بالکل کر سکتے ہیں. رکن یمانی پہ ہاتھ لگانا سنت ہے, مقام ابراہیم کو چومنا بدعت ہے, حتیم کی دیوار کو چومنا بدعت ہے, احرام کی حالت میں بیلٹ میں جو رکوعوں کے لیے لگاتے ہیں بالکل بیلٹ لگانا جائز ہے.
اگر مقتدی نے امام سے 10 سیکنڈ پہلے سلام پھیر دیا تو نماز بھی نہیں ہوئی دوبارہ پڑھے. دیکھا ہم بھی والے جنازے میں کتنا سلام پھیرے, دو پھیرے, ایک بھی جائز ہے, دو بھی جائز ہے. بچے کی پیدائش کے بعد بچے کے کان میں دائیں میں اذان اور بائیں میں تکبیر, تاکہ اس کے کان میں سب سے پہلے اللہ کا نام پڑے. لڑکے کا ختنہ اور عقیقہ ساتھ میں دیں, اور ختنہ چاہے پہلے دن کرا لیں چاہے بعد میں کرا لیں. دن یہی ہوتا ہے آج کل, اچھا کرتے ہیں ڈاکٹر, جب بچہ پیدا ہوتا ہے اسے اسی دن کر دیتے ہیں, کیونکہ چھوٹا ہوتا ہے تکلیف بھی نہیں ہوتی. حضرت آدم اور بی بی حوا جب عظامت میں ملے تھے بالکل نہیں ملے تھے. خطبہ حجت الوداع جو ہے جب عظامت کے نیچے جو کالے کالے بڑے پتھر پڑے ہیں, یہی حضور اونٹنی پہ کھڑے ہو کے خطبہ دیا تھا. حضور پاک کا پرچم جنگ میں مختلف ہو گئے, کیوں بھی دل کیا کپڑا پرچم بنا لیا. عام طور پہ سفید اور سیاہ دھاریاں ہوتی تھیں. والد کے بیٹے کی بجائے بہو کے نام جائیداد ٹرانسفر کرائے, بالکل نہیں, اپنی اولاد کے نام کرا. کس طرح ہو جائے پھر کیا کرو گے, بیوی کو بھی روئے گا جائیداد کو بھی روئے گا. یہ اچھا مسئلہ ہے. دو سیٹوں کے درمیان میں فتنی ورحمنی ورزقنی ورجبنی وستقنی ورفعنی وعدنی وعقونی وعابنی نہ آئے تو کچھ نہ پڑھو. میرے بھائی 28 سے پارے حق کی ہیں, اب نماز پڑھتا ہے, قرآن پڑھتا ہے, اس کا نکاح ہوا ہے, شادی شدہ نہیں ہے. بیوی بھی ایسے آدمی سے شادی کرنا نہیں چاہتی, تو اس کو کہیں توبہ کریں گے اور اللہ والوں کی صحبت میں رکھ کے اس کی اصلاح ہوتی ہے. بیوی ٹھیک کہتی ہے, مجھے اپنا نماز بھی نہیں پڑھتا, خدا کا قرآن بھی بھول گیا, وہ بیوی کو یاد رکھے گا. زمزم کے پانی میں چائے بنا زانی بنا سکتے ہیں. یہ جو بات زمین میں کھانا تقسیم کرتے, اگر آپ غریب ہیں تو یہ لیا کرو, امیر ہو تو نہ لیا کرو. منہ سے ناخن کاٹنا بری بات ہے, توبہ کرو. ماں باپ کی قبر میں چاہے روز جاؤ, منع نہیں ہے, لیکن یہ کہ بطور خاص رجب میں ہی جائیں گے یا محرم میں ہی جائیں گے, یہ بھی درد ہے. بلا رکاوٹ کو نہیں, منتظم پہ چمٹ کے دعا کریں. حضور کو نہیں کہیں گے دعا کے لیے, دعا اللہ سے کریں گے. میرا والد فوت ہو گیا, میں گھر میں ایک ہی بچی ہوں. والد کی قبر پہ جاتی ہوں, سلام پڑھی. والد کی قبر پہ آپ کو جانے کی اجازت نہیں ہے, عورتوں کو جانا منع ہے. ریاض الجنہ کی جگہ وہاں معلوم ہے, وہاں قالین کا رنگ بھی الگ ہے اور ستون کا رنگ بھی سفید ہے. نماز کے وقت حکیم کو کیوں خالی کرواتے ہیں؟ اس لیے کہ امام تو کھڑا ہے باہر, اگر تم اندر چلے گئے تم کعبے کے اندر ہو گئے پھر نماز کیسے ہوگی, کیونکہ حکیم تو کعبے کے اندر کا حصہ ہے. تو اگر مقتدی اندر ہو اور امام باہر ہو, ماشاء اللہ پھر نماز سب کی ہوگی. تمام کے دوران کعبۃ اللہ کے غلاف پہ ہاتھ نہ لگائیں, بلکہ نظر نیچے ہو اور سبحان اللہ والحمد للہ لا الہ الا اللہ اللہ اکبر پڑھتے رہیں. البتہ حجر اسود کے سامنے کر کے استقبال کر سکتے ہیں. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم فی العالمین انک حمید مجید. یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا حی یا قیوم یا ذو الجلال والاکرام یا الہنا الہ کل شیء الہ واحد لا الہ الا انت اللہم انت المیسر لکل یسیر وانت علی کل شیء قدیر. یا لطیف یا لطیف اکتب بنا فی تیسیر کل یسیر فإن تیسیر کل عسیر من غیر یسیر. اللهم انت ميسر لكل يسير وانت على كل شيء قدير. اللهم يسر امورنا وامور اولادنا واولاد اولادنا وبناتنا واخواننا واخواتنا واصحابنا وامور من اوصانا واستوصانا وامور المسلمين برحمتك يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين. لا تجعلنا من الكافرين ولا
جن کے گھروں میں بچیاں ہیں ان کے عشق آسان کروا، بے روزگاروں کو روزگار عطا فرما، قرض داروں کے قرض عطا فرما، یا اللہ پوری دنیا میں جہاں بھی مساجد ہیں، مدارس ہیں، مراکز ہیں، دین کے ادارے ہیں، تبلیغ کے ادارے ہیں، تبلیغ کرنے والے ہیں، سب کی حفاظت فرما، یا الہ العالمین، یا رب العالمین، مسلمان فلسطین میں ہیں، یہاں رہتے ہیں، شام میں ہیں، کشمیر میں ہیں، عرب میں ہیں، عجم میں ہیں، ہندوستان میں ہیں، یا اللہ جس ملک میں بھی ہیں ان کی جان مال آبرو عزت کی حفاظت کروا، یا اللہ مسلمانوں کی عزت کی حفاظت کروا، یا اللہ مسلمانوں کی عزت کی حفاظت کروا، یا اللہ پاکستان کی حفاظت کروا، یا اللہ پاکستان کی حفاظت کروا، یا اللہ اس کو ہر دشمن کے حملے سے محفوظ کروا، یہود اور ہنود کے فتنوں سے محفوظ سبحان ربک رب العزت عما یصفون والسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔